बरकत अल्लाह से मांगो, उनके लिए भलाई चाहो, लोगों के लिए भलाई चाहो, लोगों के लिए जाओ, रिश्तेदारों के लिए जाओ और अच्छा पैगाम पहुँचाओ कि हम अपने भाई बहन हमें बड़े मोहम्मद के साथ रहना है, ताकि ये युवा फिर आए आए भर पैसे आएगा है उसको आखिरी याद आखिरी अल्लाह के हजूर में तस्वीर होना उस सब के लिए आप दूसरा عید خوشیوں کا اور صحت کا وہ ہے، اور یہ جو روزدار جو روزے رکھتے ہیں اس کا اوپر والے کی طرف سے یہ انعام ہے، اور عید پہ میں چاہتا ہوں کہ آپس میں جو دیش میں اور ہمارے ٹونک میں جو ماحول خراب ہوا ہے وہ صحت بنے، واپس پر بھائی چارہ بنے اور سب خوش رہیں اور مل جل کے سب آپس میں پیار سے اور خوشی سے اس تہوار کو سیلیبریٹ کریں۔ ذکر کیا کہ فطرہ رمضان المبارک میں روزوں میں اور عبادت میں جو کوتاہیاں رہ گئی تھیں اس کوتاہی کو دور کرنے کے لیے ایک فطرہ کی ایک رقم، ایک مقدار شریعت اسلامیہ میں اور قانون اسلامی میں طے کی گئی ہے، اور وہ مقدار مختلف ہے اور مختلف سامانوں پر دی جاتی ہے۔ کھجور اگر دینا ہے تو 3.5 کلو دینا پڑے گی، کشمش دینا ہے تو 3.5 کلو دینا پڑے گی، جو اگر دینا ہے تو 3.5 کلو دینا پڑیں گے، لیکن اگر گیہوں دیں گے تو آپ 2.25 کلو گیہوں دینا پڑیں گے، جس کی اس میں یہ بھی اختیار ہے کہ ہم رقم دے سکتے ہیں، لہٰذا جو موجودہ اس کی قیمتیں ہیں وہ ہمیں دینا پڑیں گی۔ جیسا کہ گیہوں کی 2.25 کلو کی جو قیمت تقریباً 35 روپے آتی ہے، تو 35 روپے اگر کوئی شخص قیمتاً دینا چاہتا ہے تو وہ بھی ادا ہو جائے گی، اور راؤنڈ فگر میں 40 روپے دے دے تو بہتر ہے۔ ٹونک میں تقریباً 35-40 کے درمیان قیمت طے ہوئی ہے اگر کوئی گیہوں کے بجائے پیسے دینا چاہے۔ جے پور میں 40 روپے طے ہوئی ہے، کوٹا میں 50 روپے طے ہوئی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عید محبت کا تہوار ہے، عید محبت کا تہوار ہے، عید خوشیاں لاتا ہے، عید عید پہ عید ہی ملتی ہے، عید پہ ہم سب کے جاتے ہیں، سب کے سلام کرنے جاتے ہیں۔ ولتکبر اللہ علی ما ہداکم ولعلکم تشکرون۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ تکبیرات کہنا عید کے اندر مسنون ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ تکبیرات کہی جائیں۔ قرآن بھی کہتا ہے کہ جو ہدایت تمہیں مل گئی ہے اس پر تم اللہ کی کبریائی کو بلند کرو، لہذا عیدگاہ آتے ہوئے عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیرات بلند کریں، اور صدقہ فطر وقت سے پہلے ادا کر دیں، اور جو لوگ غریب مسکین ہیں ان کے ساتھ کوشش کریں کہ عید منائیں، تاکہ ان کو بھی احساس ہو کہ کوئی اپنے ہیں۔ آپ سب لوگوں کو میری طرف سے عید کی بہت بہت مبارکباد، اللہ تبارک تعالیٰ کرے کہ یہ چاند اسلام کا چاند ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، جزاک اللہ۔ خوشیوں کا دن ہے، خوشیوں کا پیغام دیتی ہے، امن چین سوہارت کی بات کی جاتی ہے، پوری دنیا جو ہے آباد رہے، خوشحال رہے، یہی ہمارا پیغام۔